السلام علیکم پاک پیلرز، ایک دفعہ دوبارہ ہم بنیلی کے شو روم لاہور میں آئے ہیں اور ان کا ایک اور ماڈل جو ہم نے جس پہ بلاگ میں ذکر کیا تھا، ان کا ایک 600cc ماڈل بھی لانچ ہونا تھا، وہ فائنلی ڈسپلے کے لیے آ گیا ان کے شو روم پر اور ہم لے کر آئے ہیں اس کا ایک لائیو واک اراؤنڈ. بنیلی ٹی این ٹی ٹورنیڈو اسٹریٹ بائک سیریز کی یہ 600cc بائک ہے. سکس ہنڈریڈ سی سی فور سلینڈر سنگل سائڈڈ مونو شاک ڈیجیٹل میٹر ڈیول ہیڈ لائٹس اور ایل ای ڈی انڈیکیٹرس کے ساتھ کافی اٹریکٹیو سٹائلنگ ہے اس بائک کی. اس کی پرائس آن بکنگ جو ہے وہ 6,15,000 ہے. سوری اس کی جو پرائس ہے وہ جو 302R آپ کو نظر آ رہا ہے وہ 615 بکنگ پر ہے. اس کی 11,00,000 پرائس ہے بکنگ پر. اور یہ بائک 4 کلرز میں اویلیبل ہے. ₹11,00,000 اس کی پرائس ہے بکنگ پر. اور جیسا کہ باقی بنیلی ماڈلز کی ایک یونیک کی سٹائل ہے، اس میں بھی وہی چیز ہے. ایک دفعہ دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں، 11,00,000 روپے اس کی پرائس ہے اگر آپ اسے بک کروائیں تو. اور آن کیش اگر آپ بائی کرنا چاہیں تو 11,40,000 اس کی پرائس ہے. So Park Wheelers, this is it for the day. Please subscribe to our social media for more exclusive content. Aur is bike ki aur detailed features aur review padhne ke liye hamari Park Wheel blogs aur forums ko join kijiyega. Allah Hafiz.